बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सगीरुद्दीन और आप देख रहे हैं पैगाम टीवी। नाज़रीन, ये पैगाम टीवी में हमारी दूसरी एपिसोड है ई कॉमर्स की, और इस ई कॉमर्स में हम पीछे जो पहली किस्त थी, पिछली एपिसोड थी, उसमें हम कनेक्टिविटी लेके आते हैं। सबसे पहले हमने पिछली किस्त में ये बताया था कि ई कॉमर्स बिज़नेस का इंट्रोडक्शन दिया था। ई कॉमर्स बिज़नेस होता क्या है, अगर आपने ई कॉमर्स बिज़नेस करना है तो उसके लिए आपको कौन कौन सी कैटेगराइज्ड जो आइटम्स हैं, जो बिज़नेस की कैटेगरीज़ हैं, उसको आपको किस तरीके से देखना होगा। उसमें हमने कैटेगरीज़ को डिस्क्राइब किया था। उसके बाद हमने ई कॉमर्स के बिज़नेस की जितने भी मॉडल्स थे वो बताए थे, और उन मॉडल्स में जो डिफरेंट टाइप्स की कैटेगरीज़ हैं उनमें दो कैटेगरीज़ का जिक्र रह गया है। जो मेन दो कैटेगरीज थी वो थी B2B जो कि बिज़नेस टू बिज़नेस होता है, उसके बाद B2C थी जो कि बिज़नेस टू कंज्यूमर होता है। अब हम आज डिस्कस करेंगे C2C और C2B, ये क्या चीज़ें होती हैं। तो नाज़रीन, C2C एक्चुअली कंज्यूमर टू कंज्यूमर एक बिज़नेस मॉडल है ई कॉमर्स का, जिसमें एक कंज्यूमर, वो मैन्युफैक्चरर नहीं होता, वो जस्ट कंज्यूमर होता है, और वो कंज्यूमर किसी भी प्रोडक्ट को दूसरे कंज्यूमर को सेल करता है। ये एक बिज़नेस मॉडल होता है। सम टाइम बहुत सारे लोग कंसीडर ये करते हैं कि हमने अगर ऑनलाइन बिज़नेस शुरू करना है तो उसके लिए ज़रूरी है कि हमारे पास कोई ना कोई प्रोडक्ट होनी चाहिए, हमारे पास एक पूरे का पूरा एक बिज़नेस होना चाहिए, बिज़नेस की एक वेबसाइट होनी चाहिए। तो अगर आपने छोटे लेवल से शुरू करना है बिज़नेस, तो उसमें ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आपके पास अपनी प्रोडक्ट हो या आपके पास एक पूरी की पूरी कंप्लीट वेबसाइट हो, क्योंकि जो इंटरमीडियरी जो वेबसाइट्स हैं, आप उनको यूटिलाइज़ करके आप अपनी प्रोडक्ट को, आप इवन इंडिविजुअल हैं, आप कस्टमर हैं, आप कंज्यूमर हैं, अपनी प्रोडक्ट को दूसरे कंज्यूमर को सेल कर सकते हैं। ये भी एक बिज़नेस मॉडल होता है। समटाइम लोग कंफ्यूज इसमें होते हैं कि क्या ये ई कॉमर्स का मॉडल है कि नहीं है। अब इसमें मैं कुछ एग्जाम्पल आपको दे सकता हूं। जिस तरीके से OLX आपके पास एक एग्जाम्पल है कि एक कंज्यूमर है, उस कंज्यूमर ने अपनी प्रोडक्ट को दूसरे कंज्यूमर को सेल किया। इसी तरीके से एक ऑनर है, प्लॉट का ऑनर है, उसने किसी भी वेबसाइट को यूटिलाइज करते हुए दूसरे फर्द को अपनी चीज़ को सेल कर दिया, वो भी एक C2C बिज़नेस है। इसी तरीके से इसकी एक और एग्जांपल अगर आप इंटरनेशनल एग्जांपल लें तो eBay बहुत अच्छी, बहुत बड़ी एग्जांपल है, जिसमें आपकी कंपनी कोई नहीं है, आप एज अ बिज़नेस नहीं कर रहे हैं, मगर आप C2C कंज्यूमर टू कंज्यूमर सेलिंग एंड परचेजिंग कर रहे हैं। इसी तरीके से अगर आप अमेज़ॉन में देखें, अमेज़ॉन में भी जो मैंने पहले एग्जांपल दी थी, उस एग्जांपल में ये था कि अमेज़ॉन को यूज़ करते हुए एक जो बिज़नेस ओनर है वो कंज्यूमर को प्रोडक्ट को सेल कर सकता है कंज्यूमर को। अब वो कंज्यूमर जो है वो अपनी ही प्रोडक्ट को दूसरे कंज्यूमर को दोबारा सेल कर सकता है। अमेज़ॉन इसकी एक बहुत बड़ी एग्जांपल है। इसी तरीके से OLX का मैंने पहले भी जिक्र किया। इसी तरीके से बहुत सारी ऐसी इंडिविजुअल वेबसाइट्स हैं जिन पे आप अपना C2C बिज़नेस रन कर सकते हैं। जब C2C बिज़नेस रन करना है आपने, तो ये ऑलमोस्ट वही मॉडल है जो कि B2C का होता है, जो बिज़नेस टू कंज्यूमर, क्योंकि उसने भी कंज्यूमर को फाइंड करना है, आपने भी कंज्यूमर को फाइंड करना है। तो ये ऑलमोस्ट एक ही तरह की स्ट्रेटजीज होती हैं इस बिज़नेस को डेवलप करने के लिए, जो हमारी C2C में होती हैं वही हमारी B2C में भी होती हैं। और जब हम नेक्स्ट प्रोग्राम करेंगे, उस नेक्स्ट प्रोग्राम में जब हम आपको बताएंगे कि आपने अपने कस्टमर्स को किस तरीके से गेट करना है, आपने अपनी वेबसाइट को किस तरीके से डेवलप करना है, तो उसमें हम इंडिविजुअल ये बताएंगे कि आपके जो प्रोडक्ट है या आपका बिज़नेस है उसकी कैटेगरी क्या है। तो उस कैटेगरी के हवाले से आपने सबसे पहले डिसाइड कर लेना है कि मेरी ये कैटेगरी है। उस हवाले से आपने सारे के सारे प्रोग्राम में देखना है कि आप कौन सी जो आपकी प्रोडक्ट है या कौन सा मीडियम है या कौन सी वेबसाइट है वो फिट आती है आपके स्पेशली कैटेगरी में। उसके बाद एक और कैटेगरी आ जाती है जो C2B है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। समटाइम लोग समझते हैं कि C2B कोई कैटेगरी नहीं है, एक कंज्यूमर है वो बिज़नेस को किस तरीके से सेल कर सकता है,
اور یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے آج کے دور میں. میں آپ کو ایک بہت بڑی اگزامپل دیتا ہوں جس میں C2B لوگ کام کر رہے ہیں. اس میں ایک بہت بڑی اگزامپل ہے ٹک ٹاک. جب آپ کی آڈینس ہے، ایک بہت ہی بڑی آپ کی آڈینس ہے، آپ کے فالوورز ہیں، ان فالوورز کو جب آپ کے ساتھ کوئی کمپنی کانٹیکٹ کرتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ میری پروڈکٹ ہے، اس کا ایک انٹروڈکشن آپ دے دیں، اور وہ انٹروڈکشن آپ ایز این انفلوئنسر، اور چونکہ آپ کی بہت زیادہ آڈینس ہے تو تاکہ ہمارا بزنس گرو ہو، تو وہ اس کو جب آپ ایڈورٹائز کرتے ہیں تو یہ آپ C2B بزنس کر رہے ہوتے ہیں. اسی طریقے سے آپ کسی بھی کمپنی کا ریویو لکھتے ہیں تو ریویو کے لیے آپ ایک کنزیومر ہیں، اور کنزیومر جب بھی آپ کے پاس کوئی پروڈکٹ آئی، آپ نے اس کو کنزیوم کیا، کنزیوم کر کے ان کو ایک ریویو دیا، تو آپ یہ C2B کنزیومر ٹو بزنس جو ہے وہ بزنس کر رہے ہیں، جو ای کامرس کر رہے ہیں. بہت سارے لوگ، بہت ساری کمپنیز ایسی ہیں جو کہ آن لائن سروے کا بزنس کرتی ہیں. وہ بزنسز سے پیسے لیتی ہیں اور آن لائن سروے ان کا کرتی ہیں. اسی طریقے سے بہت سارے ایسے یوزرز ہیں جو بہت بڑی کمپنیز ہیں ان سے بزنس لیتے ہیں اور ان کو ریویو کی فیسلٹیز پرووائڈ کرتے ہیں. تو یہ کسٹمر ٹو بزنس جو کیٹیگری ہے یہ آ جاتی ہے. اس کے بعد بہت ساری کیٹیگریز ہیں. جب آپ بزنس میں جاتے ہیں، آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے شو میں جو میں نے بات کی تھی B2B اور B2C، تو اس میں نے ڈسکرائب کیا تھا کہ آپ نے ایک بزنس جو ہے، ایک مینوفیکچرر ہے، اس نے اپنی پروڈکٹ کو سیل کیا دوسرے بزنس کو، جو کہ مینوفیکچرر نے جب سیل کیا اپنے جو دوسرا بزنس ہے، جو پروڈکٹ کو ڈسٹریبیوٹر ہے جو پچھلے پروڈکٹ میں نے ذکر کیا تھا کہ جو ایک B2B ہے، جو ایک بزنس مینوفیکچرر ہے، اس نے ایک ڈسٹریبیوٹر کو سیل کیا یا ایک ری سیلر کو سیل کیا، اور یہ بن جاتا ہے B2B to B2C. سو اس طریقے سے بہت ساری کیٹیگریز اگر آپ انٹرنیٹ پہ دیکھیں گے آپ کو مل جائیں گی. اسی طریقے سے میں آپ کو بتا دوں کہ اس میں C2G بھی کیٹیگری ہوتی ہے، G2C بھی کیٹیگری ہوتی ہے، جس میں G مین گورنمنٹ ٹو بزنس، G2B گورنمنٹ ٹو بزنس، اور بزنس ٹو گورنمنٹ. سو یہ بہت ساری ہوتی ہیں. ہمارا جو پروگرام ہے یہ فوکسڈ ہے ای کامرس پہ، تو اس لیے ہم اسٹک رہیں گے کہ ہمارے پاس جو ہم نے آن لائن بزنس کرنا ہے، آبویسلی ہم گورنمنٹ کے ساتھ تو اس وقت بزنس نہیں کر رہے، یا اس میں ہماری جو آڈینس ہے وہ گورنمنٹ نہیں ہے، وہ عام کسٹمر ہے. تو اس لیے ہم اسٹک رہیں گے ہمارا جو یہ بزنس ماڈل ہے ای کامرس کا. تو ای کامرس بزنس میں ہم نے یہ ساری تفصیل سے بتا دیا کہ آپ کے پاس کیٹیگریز کون سی ہیں. یہ کیٹیگریز کو آپ لازمی ذہن میں رکھیں، کیونکہ بزنس سٹارٹ کرنے کے لیے آپ کو انہی کیٹیگریز کو مد نظر رکھنا پڑے گا. تو یہ تھی ہماری جو کمپلیٹ کیٹیگریز تھیں. تو جو ہمارا نیکسٹ سیگمنٹ آ رہا ہے اس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ اب آپ نے بزنس کس طریقے سے سٹارٹ کرنا ہے اور آن لائن بزنس کیسے سٹارٹ کرنا ہے. تو اس میں بہت سارے کی پوائنٹس ہیں. اگر آپ آن لائن بزنس سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں، اس میں کی پوائنٹس ہیں جو آپ کو مد نظر رکھنے پڑیں گے، اور مد نظر جب تک آپ ان کو اپنے ذہن میں رکھیں گے، آپ اس پہ کام کریں گے، آپ ایک بہت ہی اچھا سکسیسفل بزنس چلا سکتے ہیں. سو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں اس کے نیکسٹ سیگمنٹ میں کہ آپ کو بزنس سٹارٹ کرنے سے پہلے کن کن چیزوں کو دیکھنا چاہیے، کن کن چیزوں کو پرکھنا چاہیے، اور کون سی امپورٹنٹ چیزیں ہیں جو بزنس شروع کرنے سے پہلے آپ نے لازمی طور پہ ان کو پرفارم کرنا ہے. سب سے پہلی تو چیز ہے آپ کے پاس ایک بزنس پلان. سم ٹائم لوگ کیا کرتے ہیں کہ ان کے پاس بزنس پلان نہیں ہوتا، وہ صرف یہ دیکھتے ہیں کہ جو ان کی دوسری کمپنیز ہیں وہ کس طریقے سے کام کر رہی ہیں، اور صرف وہ دیکھتے ہیں کہ غالباً یہ کمپنی اگر سکسیسفل جا رہی ہے تو میں بھی سیم یہی بزنس کروں تو میں سکسیسفل ہو جاؤں گا. یہ ای کامرس میں یہ سسٹم نہیں ہے. ای کامرس اس طریقے سے کام نہیں کرتا. یہ ایک پراپر ای کامرس کا بزنس ہے. اگر آپ نے ریئل بزنس کرنا ہے تو اس کے لیے آپ کو سوچنا پڑے گا ایک پورے کا پورا
प्लान लेआउट बनाना पड़ेगा कि आपका इंटरेस्ट किस प्रोडक्ट में है। आपको पूरा प्लान करना पड़ेगा कि आपने क्या लोकल बिजनेस करना है, आपने इंटरनेशनल बिजनेस करना है, आपने कौन सी मार्केट को कैप्चर करना है, आपने कौन सी प्रोडक्ट को लेना है, आपके पास कौन कौन सी फैसिलिटीज़ होनी चाहिए। सो ये मार्केट प्लान बहुत ज़रूरी है। तो ई कॉमर्स का बिजनेस स्टार्ट करने से पहले आप जो अपनी प्रोडक्ट का प्लान है या आपकी जो मार्केट का प्लान है उसको लाजमी मद्देनज़र रखें। मार्केट प्लानिंग में मैं आपको चंद एक एग्जांपल्स दे देता हूं कि फॉर एग्जांपल आपने ऑनलाइन कोर्स शुरू करना है और आप समझते हैं कि मैं ऑनलाइन कोर्स की एक वेबसाइट बनाऊंगा ई कॉमर्स और उसको पाकिस्तान में उस कोर्स को सेल करूंगा। तो आपको एक बिजनेस मॉडल बनाना है कि ऑनलाइन सेल करने के लिए मुझे कौन कौन सी ऑडियंस की ज़रूरत है, उस ऑडियंस को मैंने किस तरीके से ग्रैब करना है। अब ऑडियंस का सिलसिला अगले मेरे जो सब्जेक्ट्स आएंगे उसमें मैं आपको बताऊंगा कि ऑडियंस को किस तरीके से आपने ग्रैब करना है, अट्रैक्ट करना है और अपनी प्रोडक्ट को सेल करना है। इसी में सबसे पहले तो जब आपने किसी भी बिज़नेस को प्लान करना है उसमें कोशिश करें कि आपका अपना पर्सनल इंटरेस्ट होना चाहिए। समटाइम ऐसा होता है जब आप बिज़नेस को पढ़ते हैं, समटाइम ऐसा होता है कि एक बहुत ही खुश्क किस्म का आपका जो बिज़नेस होता है, आपका इंटरेस्ट उसमें नहीं होता। जब इंटरेस्ट नहीं होता तो आप अच्छे तरीके से उस बिज़नेस को भी कर नहीं पाते। तो आप अपना पैशन देखें। मैं पैशन की एक एग्जांपल देता हूं जो पैशन वाकई सक्सेसफुल बिज़नेस बनाते हैं। एक साहिब थे, बहुत अरसा पहले उन्होंने तकरीबन आज से कोई 10-12 साल पहले एक ब्लॉग छोटा सा शुरू किया। उनका इंटरेस्ट था, उन्होंने गाड़ियों के मुतल्लक लिखना शुरू किया। वो ऐसा बढ़ता गया, उन्होंने हर टॉपिक पे लिखा और ब्लॉग को लिख के उसकी कमेंटिंग करके लोगों के साथ ऑडियंस बना के अब उन्होंने एक सक्सेसफुल वेबसाइट अपनी पाक व्हील के नाम से उनकी मार्केट में है, आपके सामने है। इसी तरीके से, क्योंकि ये है इंटरेस्ट के बगैर कुछ नहीं है। आपके पास राइटिंग का इंटरेस्ट होना चाहिए, जो भी प्रोडक्ट आपने सेल करनी है उसकी मुकम्मल इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। तो इंटरेस्ट के बगैर कुछ नहीं है। अब अगर आपने एक बिजनेस प्लान बना लिया, जो नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि जो आपने प्रोडक्ट को चूज किया है वो वेदर यूजेबल है भी कि नहीं, सेलेबल है भी कि नहीं, उसकी ऑडियंस कितनी है, इसको कहते हैं मार्केट रिसर्च, प्रोडक्ट मार्केट रिसर्च और कंपेटिटर एनालिसिस। आपने ये देखना है कि आपके जो कंपेटिटर्स हैं, क्या आपने जो बिजनेस प्लान बनाया है, जो प्रोडक्ट चूज की है, उसको सेल करने के लिए आपके कंपेटिटर को कौन कौन सी ऐसी ऑब्स्टेकल से गुजरना पड़ता है, कौन कौन सी मुश्किलात हैं, क्या वो उसको सॉल्व भी कर रहा है जो आपके सराउंडिंग में जिनको आप सेल करना चाहते हैं, क्या उसका इन्फ्लेशन तो बहुत ज़्यादा नहीं है, क्या उसमें बहुत ज़्यादा लोग तो वो बिज़नेस नहीं कर रहे। जो कंपेटिटर एनालिसिस है ये बहुत ज़रूरी है। अब कंपेटिटर एनालिसिस किस तरीके से होता है ये मैं शॉर्ट आपको बता देता हूँ कि आप किसी भी प्रोडक्ट को लें और बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं, जैसे सिमिलर वेबसाइट है, उसमें आप जो भी मैन्युफैक्चरर हैं उसको ऐड करें और या जो भी प्रोडक्ट सेल कर रहा है या जो भी सर्विस सेल कर रहा है या जो भी बिज़नेस कर रहा है, आप सिमिलर बिज़नेस करना चाहते हैं, उनको एंटर करें तो वो आपको सारी की सारी प्रोडक्ट की उनके सिमिलर बिजनेसेस की लिस्ट दे देंगे। जब लिस्ट देंगे आप उनको चेक करें कि क्या वो जो बिज़नेस कर रहे हैं वो मार्केट में कितनी पॉपुलर है, उनकी ऑडियंस कितनी पॉपुलर है, और वो आपको सॉफ्टवेयर ये भी बता देगा कि वो जो ऑडियंस है जो आपके पास जो आप समझते हैं कि ये ऑडियंस को मैं ग्रैब करना चाहता हूँ, वो ऑडियंस किस तरह की है, उसका डेमोग्राफिक क्या है, उसकी एज ग्रुप क्या है, क्या आप उस एज ग्रुप को टारगेट कर सकते हैं कि नहीं टारगेट कर सकते। इसकी मैं एक मिसाल आपको देता हूँ कि फॉर एग्जांपल स्किन वाइटनिंग क्रीम है। अगर आप समझते हैं कि मैं स्किन वाइटनिंग क्रीम जो है मैं ये सेल करना चाहता हूँ, अगर आप किसी ऐसे इलाके को टारगेट करेंगे जिनका कलर ऑलरेडी फेयर है और आप अपनी स्किन
جو پروڈکٹ ہے، جو سکن وائٹننگ کی پروڈکٹ ہے، وہ اس علاقے کو ٹارگٹ کریں گے تو وہ آپ کی سیل نہیں ہوگی. اس کی بجائے آپ اس علاقے کو اگر ٹارگٹ کریں گے جہاں پہ اس کی ریکوائرمنٹ ہے. اگر آپ ملتان والی سائڈ پہ چلے جائیں، آپ کراچی والی سائڈ پہ چلے جائیں، آپ حیدرآباد والی سائڈ پہ چلے جائیں، آپ ایون آپ مڈ آف پاکستان میں رہیں، تو آپ کو اس پروڈکٹ کے کچھ نتائج ملیں گے. مگر جو ہی آپ ناردرن ایریا میں جائیں گے تو وہ پروڈکٹ آپ کی لیس اس کی جو ہے آپ کی سیلنگ ہوگی اور اس کی اہمیت بھی کم ہوگی. اب اس طریقے سے آپ کو انالیسس کرنا ہے کہ آپ کون سی مارکیٹ کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے آپ کو ای کامرس بزنس شروع کرنے سے پہلے. اس میں ہم مارکیٹ انالیسس کے بعد ہمارے پاس آ جاتی ہے کہ پک دا رائٹ آڈینس. اب ہم نے مارکیٹ انالیسس کر لی کہ ہم نے ایک پروڈکٹ سیل کرنی ہے جو کہ سکن وائٹننگ کریم ہے. اب رائٹ آڈینس سلیکٹ ہم نے کرنی ہے. رائٹ آڈینس ہماری کہاں سے ملے گی؟ اس کا ایج گروپ. اب رائٹ آڈینس یہ ہے کہ زیادہ تر خواتین یوز کرتی ہیں. اب ہمیں پتہ چل گیا کہ ہماری آڈینس جو ہے وہ خواتین ہوں گی. وہ کس ایج گروپ کی ہوں گی؟ کیا وہ 16 to 40 ایئرز ہوں گی؟ تو اس کا مطلب ہمیں ان کا ڈیموگرافک بھی پتہ چل گیا. اسی طریقے سے ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ انٹرسٹ جو ہے یہ کہاں کہاں پہ ہے، کس کس علاقے میں ہے. اس علاقے کو ہم نے ٹارگٹ کر لیا ہم نے. اور یہ پورے کا پورا ایک بزنس پلان ہے. اس بزنس پلان کے بغیر آپ کوئی بھی بزنس سٹارٹ کریں گے تو وہ آپ کا بزنس فلاپ ہوگا یا آپ کو بہت ہی زیادہ محنت کرنی پڑے گی. جب تک آپ ان ساری چیزوں کا انالیسس نہ کر لیں گے آپ اپنی پروڈکٹ کو پاپولر نہیں کر سکتے. آپ اپنی ویب سائٹ کو یا ای کامرس بزنس کو آپ جو ہے پاپولر نہیں کر سکتے. ان کو آپ بہت ہی اچھے طریقے سے سیل نہیں کر سکتے. تو نیکسٹ پوائنٹ اس کا ہے کہ جب بھی آپ پروڈکٹ انالیسس کر رہی ہیں، آپ ایک بزنس پلان کر رہے ہیں، تو آپ دیکھیں کہ کیا اس پروڈکٹ کا، کیا اس بزنس کا جو آپ شروع کرنے جا رہے ہیں مارکیٹ میں گیپ ہے کہ نہیں ہے. اگر تو مارکیٹ میں گیپ نہیں ہے تو پھر کوشش کریں کہ آپ اس بزنس سے اجتناب کریں. کیونکہ جو بھی بزنس آپ شروع کریں گے اس کے لیے آپ کو ایفرٹ بہت زیادہ کرنی پڑے گی. جب آپ دیکھیں گے کہ مارکیٹ میں گیپ ہے اور آپ اس گیپ کو فل کر سکتے ہیں اپنی کوالٹیز کے ذریعے، پھر ڈیفینیٹلی اس بزنس کو آپ چوز کریں. سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ جو آپ کا انٹرسٹ ہے، آپ اس انٹرسٹ کو لے کے کوئی بھی بزنس کرتے ہیں تو ایون مارکیٹ میں گیپ نہیں بھی ہوتا تو آپ کے انٹرسٹ اور ایکسپیرینس کی وجہ سے وہ آپ کا بزنس بہت ہی پاورفل ہوتا ہے. مگر آپ کا انٹرسٹ نہیں ہے، آپ کا گیپ بھی نہیں ہے، مگر آپ کے پاس انویسٹمنٹ ہے اور آپ بزنس کرنا چاہ رہے ہیں آن لائن اور ای کامرس بزنس کرنا چاہ رہے ہیں، دیٹ از ناٹ دا رائٹ وے. تو یہ طریقہ کار نہیں ہے کہ آپ اس بزنس کو آپ سٹارٹ کریں. سو اس بزنس کو آپ کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس کا گیپ ضرور دیکھیں. آپ جو ہم نے پوائنٹس ابھی تک ڈسکس کیے ہیں کہ جو پروڈکٹ ہے آپ کی، اس پروڈکٹ کا انالیسس ہونا چاہیے. آپ کے جو کمپیٹیٹرز ہیں ان کا انالیسس ہونا چاہیے. آپ فائنڈ کریں کہ جو گیپ ہے آپ کا جو پروڈکٹ کو سیل کرنے کا، وہ گیپ ہے کہ نہیں ہے. گیپ سے کیا مراد ہے کہ کیا اس کی ریکوائرمنٹ ہے کہ نہیں ہے. ریکوائرمنٹ کس طریقے سے ہوتی ہے کہ جو بھی بزنس آپ کو ڈیمانڈ کا پتہ چل ہی جاتا ہے، آپ اور اس کے کچھ ٹولز بھی ہوتے ہیں. جب آپ انٹرنیٹ پہ جا کے ان ٹولز کو یوٹیلائز کرتے ہیں اور ڈیمانڈ دیکھتے ہیں کہ سرچ ٹرینڈ کتنا ہے، لوگ اس کو یوز کتنا کر رہے ہیں، تو اس طریقے سے آپ کو فوری پتہ چل جاتا ہے کہ یہ آج کل یہ ٹرینڈ ہے. اور وہ گیپ آپ کے لیے بہت ہی پروفیٹیبل ثابت ہوتا ہے جب آپ پوری کی پوری مکمل ریسرچ کرتے ہیں. اس کے بعد ہمارا جو نیکسٹ پوائنٹ ہے وہ آ جاتا ہے کہ آپ نے پروڈکٹ کو ریسرچ بھی کر لیا، آپ نے پروڈکٹ کو سلیکٹ بھی کر لیا، آپ نے پروڈکٹ کو چوز کر لیا، آپ نے پروڈکٹ کے انالیسس کر لیے. ہر چیز کرنے کے بعد ایک کام ہے کہ اب آپ نے ڈومین کیسے لینی ہے. تو اس کے لیے بہترین ڈومین نیم ہونا بہت ضروری ہے. تو بزنس کو شروع کرنے کے لیے
آپ کو پروڈکٹ انالیسس کے بعد آپ کو دیکھنا ہے کہ آپ نے ڈومین نیم کون سی لینی ہے. جب ڈومین نیم آپ لیتے ہیں تو کوشش یہ ہوتی ہے کہ ڈومین نیم آپ ایسی لیں جو کہ آپ کے بزنس کے ریلیٹڈ ہے, اس کا بزنس کا کی ورڈ اس کے اندر ہو, بزنس کو لوگ ڈومین کو پڑھتے ہی سمجھ جائیں کہ یہ ڈومین کس پرپس کے لیے ہے. اگر فار ایگزامپل ایک بندہ ایک ڈومین نیم لیتا ہے, کوئی فوڈ کے نام کی ڈومین نیم لیتا ہے, مگر فوڈ کے ڈومین میں وہ سیل کر فوڈ پینڈا ہے فار ایگزامپل, اب فوڈ پینڈا میں اگر وہ پلمبنگ کی سروسز دے رہا ہوگا تو یہ تو صحیح ڈومین نیم نہیں ہوگا, تو وہ ریممبریبل ہونا چاہیے ڈومین نیم جو ہے. تو یہ ہم نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ کو پورے کا پورا جو طریقہ کار ہے کہ ڈومین کس طریقے سے لینی ہے, ہوسٹنگ کس طریقے سے لینی ہے, اس کے جو نیکسٹ سٹیپ ہیں وہ ہم نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ کو بتائیں گے. اور اس وقت سکرین پہ ہمارا نمبر چل رہا ہے, آپ اپنا جو واٹس ایپ کویشچنز آپ ہمیں سینڈ کر سکتے ہیں. اگر آپ یوٹیوب پہ اسے دیکھ رہے ہیں, کوئی بھی کویشچن ہے آپ نیچے کمنٹ میں لکھیں, ہم انشاءاللہ اس کا ضرور جواب دیں گے, اور آپ کے بزنس کے لیے جو بھی ہماری طرف سے ہیلپ درکار ہوگی وہ ہم ضرور کریں گے. نیکسٹ پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.